السلام علیکم. سنگ سان گڈ اج محبوب لیڈر ڈاکٹر ذوالفقار علی مرزا صاحب جو دیدار کرنے لائن نکتاسیں اج موجر سے پہنتا ہوں. محمد امین خاصکلی، شکیل احمد پلی، باغی عمر سمرو، کریم بخش پلی، شاہد گوپانگ مرزا شاہد گوپانگ گڈ تاکہ دیدار کرائیں تھا مسجد جو تاکہ دیدار کرائیں تھا موجر فارم جو ہلو السلام علیکم. اج اصا پانچ سنگت گڈ موجر فارم جو ٹور کیا ڈاکٹر ذوالفقار مرزا صاحب سے ملاقات کئی سی ان میں امین خاصکلی، محمد امین خاصکلی، باغی عمر سمرو، شاہد گوپانگ مرزا شاہد گوپانگ شکیل احمد پلی کریم بخش پلی آؤں پان سب گڈ ہواسیں. اصانے ڈاڑو مزہ آیا. کافی دن کا پوئے مرزا صاحب سے اصل ملاقات تھی. اصل ڈاڑو مزہ آیا.